گل نے گلشن سے گلفام بھیجا ہے، ستاروں نے گگن سے سلام بھیجا ہے، مبارک ہو آپ کو یہ دیوالی، ہم نے تہے دل سے یہ پیغام بھیجا ہے، یہ دیوالی آپ کے جیون میں خوشیوں کی برسات لائے، دھن اور شہرت کی بوچھار کرے، دیوالی کی ہاردک شبھ کامنائیں، روشنی بھی ہوگی، ہوں گے چراغ بھی، آواز بھی ہوگی، ہوں گے ساز بھی، پر نہ ہوگی اس کی پرچھائی، نہ اس کی آہٹ، بہت سونی ہوگی ہے دیوالی، تمام جہاں جگمگایا، پھر سے تمہار روشنی کا آیا، کوئی تم کو ہم سے پہلے نہ دے دے بدھائیاں، اس لیے یہ پیغام پہلے ہم نے بھجوایا۔